بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين السلام عليكم ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل میڈی کلیکشن ویورز آپ سب کیسے ہیں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے نیو یونیک اور ٹرینڈنگ ڈیزائن لے کر آئی ہوں آئی ہوپ آپ کو یہ میری ویڈیو لاسٹ ویڈیو کی طرح ضرور پسند آئے گی اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب لائک شیئر اینڈ بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ہماری ویڈیو کو دیکھ سکیں اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں ویورز آئی ہوپ آپ کو ہمارے ڈیزائنز پسند آئے ہوں گے یہ دیکھیں ویورز آج کی اس ویڈیو میں آپ بہت ہی ڈفرینٹ نیو ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں اسٹائلش اور نیو آئیڈیاز کے لیے پلیز ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک واچ کیجیے گا اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ عشق میں دل بنا ہے عشق میں دل فنا ہے او مٹا دے یا بنا دے میں نے تجھ کو چنا ہے عشق میں دل بنا ہے عشق میں دل فنا ہے او مٹا دے یا بنا دے میں نے تجھ کو چنا ہے عشق میں دل بنا ہے عشق میں دل فنا ہے ہنسا دے یا رلا دے میں
फना है ओ मिटा दे या बना दे मैंने तुझको चुना है ओ इश्क में दिल बना है इश्क में दिल